بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یامی کی چھوٹی سی دنیا میں آپ سب کا سواگت ہے، تو آئیں اور یامی کی چھوٹی سی دنیا میں شامل ہو جائیں۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ میرا رب فرماتا ہے، اور جو لوگ کتاب کو مضبوطی سے تھامتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں، تو ہم ایسے اصلاح کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتے۔ تو میرے عزیزوں، میرا رب کیا فرما رہا ہے کہ جو لوگ کتاب کو مضبوطی سے تھامتے ہیں، یعنی قرآن کو مضبوطی سے تھامتے ہیں، اور قرآن کو مضبوطی سے تھامنا کیا ہے کہ قرآن کو پڑھنا، صحیح طریقہ سے پڑھنا، اسے سمجھنا اور اس پر عمل کرنا، اور قرآن کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنا ہے۔ اور میرا رب فرما رہا ہے کہ جو لوگ نماز قائم کرتے ہیں، تو ہم ایسے اصلاح کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتے۔ تو ہمیں نماز قائم کرنی ہے، فرض نماز تو ہم سب پڑھتے ہیں الحمدللہ، اور ہمیں پڑھنی بھی ہے کیونکہ نماز معاف نہیں ہے۔ تو فرض نماز کے علاوہ اور بھی بہت سی نمازیں ہیں جو ہمیں پڑھنی چاہیے۔ پچھلے ولاگ میں میں نے سنت اور نفل کا ذکر کیا تھا، تو آج میں نماز تہجد کا ذکر کروں گی۔ نماز تہجد کی بہت فضیلت اور اہمیت ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز تہجد ہے، اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہاری رہنمائی خیر کے دروازوں کی طرف نہ کروں؟ روزہ یہ گناہوں سے بچاؤ کے لیے ڈھال ہے، صدقہ یہ گناہوں کو اس طرح مٹا دیتا ہے جس طرح پانی آنکھ کو بجاتا ہے، اور آدمی کا رات کے دوران میں نماز تہجد پڑھنا، یہ ترمذی اور ابن ماجہ کی حدیث ہے۔ تو اس حدیث سے ہمیں روزہ، صدقہ اور تہجد کی فضیلت کا پتہ چلا۔ تہجد کی نماز گناہوں کو اس طرح مٹا دیتی ہے جس طرح پانی آگ کو بجھاتا ہے۔ تو ہمیں کیا چاہیے کہ ہم تہجد کی نماز پڑھیں تاکہ ہمارا رب ہمارے جانے انجانے گناہوں کو معاف فرما دے۔ یوں تو امت مسلمہ کو گناہوں سے بچنا چاہیے، کیونکہ ہمارے رب نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں ہر طرح کی ہدایت فرمائی ہے، قرآن کے ذریعے ہمیں ہدایت دی ہے، تو ہمیں گناہوں سے ہمیشہ پرہیز کرنا چاہیے۔ لیکن ہم انسان ہیں، غلطیوں کا پتلا ہیں، بھول ہو جاتی ہے، بھول ہو گئی ہے، تو اپنے گناہوں کو اپنے رب سے معاف کروائیں، دعائیں کریں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس طرح ہمیں ہدایت دی ہے اس پر عمل کریں، اور نماز تہجد پڑھ کر اپنے گناہوں کی بخشش کروائیں۔ تو میرے عزیزوں، میرے پیاروں، بخاری اور مسلم کی اس حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نماز تہجد کی کتنی بڑی فضیلت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر روز جب رات کا آخری تہائی حصہ رہ جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر تشریف لاتا ہے اور فرماتا ہے، ہے کوئی مجھ سے دعا کرنے والا کہ میں اس کی دعا قبول کروں؟ ہے کوئی مجھ سے سوال کرنے والا کہ میں اسے عطا کروں؟ ہے کوئی مجھ سے معافی کا طالب کہ میں اسے معاف کر دوں؟ تو سوچے کہ ہمارا رب خود آسمان دنیا پر تشریف لا کے فرما رہا ہے کہ کوئی دعا کرنے والا ہے، کوئی معافی مانگنے والا ہے، کوئی سوال کرنے والا ہے۔ ہمارا رب خود ہمیں موقع دے رہا ہے کہ آؤ بخشش کروا لو، آؤ مانگ لو جو مانگنا ہے، آؤ اپنے گناہ بخشوا لو، آؤ سوال کرو، آؤ دعائیں کرو، میں قبول کروں گا، میں معاف کروں گا، میں تمہاری ہر دعا کو قبول کروں گا۔ تو کیا ہمیں اپنے رب سے دعا نہیں کرنی چاہیے؟ ہمیں اپنے رب سے اس وقت معافی نہیں مانگنی چاہیے جس وقت ہمارا رب خود ہماری دعاؤں کا منتظر ہے؟ تو اٹھیں، نماز تہجد پڑھیں، اور اپنی دعاؤں کو قبول کروائیں، اور اپنے گناہوں کی بخشش کروائیں۔ ہم بستر پہ آرام کرتے رہتے ہیں، تو اس آرام کو چھوڑ کر کچھ دیر کے لیے اٹھیں اور نماز تہجد ادا کریں۔ چاہے جتنی رکعت پڑھ سکتے ہیں اتنی پڑھیں، جتنی آپ کی ہمت ہو اتنی رکعت پڑھیں، اور اپنے رب سے خوب گڑ گڑا کر دعائیں کریں، معافی کے طلبگار ہوں اور اپنے گناہوں کی بخشش کروا لیں، تاکہ انشاءاللہ جب روز قیامت ہم اپنے رب کا سامنا کریں تو ہمارے پلے میں گناہ نہ ہوں، اور ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سرخرو ہوں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی اذیتیں اٹھائی ہیں، کتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں اپنی امت کی رہنمائی اور ہدایت کے لیے۔ تو ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت پر، اپنے رسول اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنا ہے، اور ہر وہ عمل کرنا ہے جس سے ہمارا رب اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہوں۔ تو اٹھیں اور نماز تہجد پڑھیں تاکہ ہم اپنے رب کو راضی کر سکیں، اپنے گناہ معاف کروا سکیں۔
حضرت مغیرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی لمبی نماز تہجد پڑھتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں سوج جاتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ آپ اتنی مشقت کیوں اٹھاتے ہیں حالانکہ آپ کے تمام گناہ معاف کر دیے گئے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اسے بخاری نے روایت کیا ہے. تو ذرا سوچیں کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے ہر گناہ معاف ہو گئے تھے، جو قرآن کے مطابق اپنی زندگی گزارتے تھے، جو اللہ کے احکام کے مطابق چلتے تھے، ہر وہ عمل کرتے تھے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا ہے، جسے قرآن شریف کے ذریعے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جبرائیل علیہ السلام نے پہنچایا ہے، وہ اس قرآن پر عمل کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پورا چلتا پھرتا قرآن تھے، پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی زیادہ تہجد کی نماز میں مشقت کرتے تھے اور اپنے رب کا شکر ادا کرتے تھے. میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی مشقت کرتے تھے، اور ایک ہم ہیں کہ ہم سے چند رکعتیں نماز نہیں پڑھی جاتی. ہم رات کو آرام کرتے رہتے ہیں مگر اٹھتے نہیں ہیں. ہم اپنے رب کا شکر بالکل نہیں ادا کرتے ہیں. یہ تو ہمارے رب کی مہربانی ہے، وہ رحیم و کریم ہے کہ وہ ہمیں اتنے موقع فراہم کرتا ہے کہ ہم اپنے گناہوں کی بخشش کروا لیں. تو ہمیں نماز تہجد پڑھنی چاہیے، خود بھی پڑھیں اور اپنے گھر والوں کو بھی کہیں تاکہ وہ بھی اپنے گناہوں کی بخشش کروا سکیں. ابن ماجہ کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحمت فرمائے جو رات کو اٹھا، پھر نماز تہجد پڑھی اور اپنی بیوی کو نماز کے لیے جگایا. اگر عورت غلبہ نیند کے باعث نہ جاگی تو قاوند نے اس کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے، اور اس عورت پر بھی اللہ رحمت فرمائے جو رات کو اٹھی پھر نماز تہجد پڑھی اور اپنے شوہر کو نماز کے لیے جگایا. اگر قاوند غلبہ نیند کے باعث نہ جاگا تو بیوی نے اس کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے. تو اس حدیث سے ہمیں تہجد کی نماز کی فضیلت کا پتہ چلتا ہے. تو ہمیں نماز تہجد خود بھی پڑھنی چاہیے اور اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے اپنے شریک سفر کو بھی نماز تہجد کے لیے کہنا چاہیے، جگانا چاہیے. تہجد کا وقت عشاء کے بعد سے اذان فجر تک ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کے بعد سے اذان فجر تک کے درمیانی وقت میں نماز تہجد ادا کیا کرتے تھے. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. تہجد رات کے پہلے حصے میں بھی ادا کی جا سکتی ہے، لیکن رات کا آخری حصہ سب سے افضل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کو داؤد علیہ السلام کی نماز سب سے زیادہ پسند ہے. وہ نصف رات تک آرام کرتے، پھر ایک تہائی رات تک تہجد پڑھتے، اور جب رات کا چھٹا حصہ رہ جاتا تو وہ سو جاتے. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. تہجد کے لیے پہلے سونا شرط نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جسے خدشہ ہو کہ وہ رات کے آخری حصے میں اٹھ نہ سکے گا، اسے رات کے پہلے حصے میں نماز وتر پڑھ لینی چاہیے، اور جسے آخری حصے میں اٹھنے کی امید ہو وہ آخری حصے میں نماز وتر ادا کرے. بلا شبہ آخر رات کی نماز میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں، اور یہ سب سے افضل ہے. ابو داؤد اور نسائی کی حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تہجد کے لیے اٹھتے تو 10-10 مرتبہ یہ کلمات پڑھتے، اللہ اکبر، الحمدللہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان الملک القدوس، استغفر اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہم اعوذ بک من ضیق الدنیا وضیق یوم القیامہ. یہ سب کلمات 10-10 مرتبہ پڑھتے ہیں، اور ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پڑھتے ہیں، یہ دعا پڑھتے ہیں، اللہم اغفر لی وہدنی وارزقنی وعافنی. بخاری کی حدیث ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص رات کو اٹھے اور یہ کلمات پڑھے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، الحمد للہ وسبحان اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھے، اور یہ کلمات پڑھ کے جو دعا کرے گا وہ پوری ہوگی اور نماز پڑھے گا تو وہ قبول ہوگی. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے لیے اٹھتے تو سورہ آل عمران کی آخری 10 آیات پڑھا کرتے تھے. اسے بخاری نے روایت کیا ہے. تہجد کی نماز میں کتنی رکعت پڑھنی چاہیے، اس کے بارے میں ہمیں بخاری کی اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز تہجد کے متعلق پوچھا گیا تو انہوں نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی 7، کبھی 9 اور کبھی 11 رکعت تہجد پڑھتے تھے. اور امر عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان اور غیر رمضان میں کبھی 11 رکعت سے زیادہ نماز نہیں پڑھتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ساری رات نماز نہیں پڑھی. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. تو آخر میں میرے رب سے میری یہی دعا ہے کہ یا اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کتاب و سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرما،
हम वो हर वो अमल करें जिससे तू राज़ी हो, और हर उस अमल से दूर रहें जो तेरी नाराज़गी का सबब हो। और हमें सही कहने, सही सुनने और सही समझने की तौफीक अता फरमा और उस पर अमल करने की। आमीन या रब्बिल आलमीन। तो आप सबको अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन में क्लिक करें और कमेंट के ज़रिए मुझे अपने कीमती मशवरों से नवाजें। खुश रहें, अपना ख्याल रखें, फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।